लिब्रे ऑफिस बेस पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका इस्तकबाल है। ये ट्यूटोरियल डेटाबेस डिजाइन पर गुज़िश्ता ट्यूटोरियल के आगे का हिस्सा है और यहाँ हम मंदरज झैल मौज़ूआत को सीखेंगे। मालूमाती अज्जा को कॉलम्स में तब्दील करना, प्राइमरी कीज मुतय्यन करना, टेबल रिलेशनशिप्स को कायम करना। गुज़िश्ता ट्यूटोरियल में हमने एक सादा लाइब्रेरी एप्लीकेशन के लिए डेटाबेस डिजाइन के अमल को शुरू किया था। हमने पहले लाइब्रेरी डेटाबेस बनाने के मकसद का पता लगाया था। फिर हमने लाइब्रेरी के बारे में मालूमात तलाश और मुनज़्ज़म करके अपना अमल जारी रखा और हमने मालूमात को टेबल्स में तकसीम किया और इस तरह हमने अपनी लाइब्रेरी डेटाबेस में 4 टेबल्स मुकर्रर किए थे: बुक्स, ऑथर्स, पब्लिकेशंस और मेंबर्स। अब अगले मरहले पे चलते हैं, जो है मालूमाती अज्जा को कॉलम्स में तब्दील करना। यहाँ हम तय करेंगे कि किस किस्म के मालूमाती अज्जा को हम टेबल में जमा करना चाहते हैं। हर मालूमाती जुज जिसे हमने पहले से मुकर्रर किया था एक फील्ड बन गया है और टेबल में एक कॉलम के तौर पर जाहिर है। जैसा कि स्क्रीन पर तस्वीर में दिखाया गया है, बुक्स टेबल में 5 कॉलम्स हैं जिन्हें फील्ड्स भी कहते हैं। लिहाजा यहाँ हर रो या रिकॉर्ड अपने कॉलम्स में असल में एक किताब के बारे में मालूमात रखते हैं। इसी तरह से ऑथर्स टेबल में हर रिकॉर्ड सिर्फ एक मुसन्निफ की मालूमात रखता है और पब्लिशर्स टेबल में हर रिकॉर्ड सिर्फ एक पब्लिशर की मालूमात रखता है। अब आगे हम कॉलम्स को अपनी ज़रूरियात के मुताबिक बेहतर बनाते हैं। मिसाल के तौर पर हम ऑथर नेम को फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में अलग कर सकते हैं, जिससे कि हम इन कॉलम्स के जरिए तलाश या तरतीब दे सकें। और हमें हिसाब किताब के नताइज टेबल्स में मुख्तलिफ कॉलम्स में रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम नताइज को देखना चाहते हैं बेस तब हिसाब कर सकता है। और जबकि हम टेबल्स और कॉलम्स के बारे में वाज़ेह तौर जानते हैं, आगे देखते हैं कि हम किस तरह प्राइमरी कीज मुतय्यन कर सकते हैं। प्राइमरी की क्या है? हर टेबल में एक कॉलम या कॉलम्स के ग्रुप को शामिल करना चाहिए जो मुनफरिद तौर पर टेबल में जमा हर रो को बतलाती है। ये कॉलम या कॉलम्स का ग्रुप टेबल की प्राइमरी की है। ये आमतौर पर एक मखसूस शनाख्ती नंबर होता है, जैसे बुक आईडी या एक ऑथर आईडी। हम प्राइमरी की फील्ड्स को मल्टीपल टेबल्स के लॉजिकल मुतलका डेटा से फौरी तौर वाबस्ता करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और डेटा को अपने लिए यकजा कर सकते हैं। और प्राइमरी की में हमारे पास एक जैसी यानी डुप्लीकेट वैल्यूज नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पर हम लोगों के नामों को प्राइमरी की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि नाम यूनिक यानी मुनफरिद नहीं होते हैं। यहाँ एक ही टेबल में एक ही नाम के 2 लोग हो सकते हैं। आगे प्राइमरी की में हमेशा एक वैल्यू होना चाहिए। अगर ये खाली है या बेमाने है तो हम इसे प्राइमरी की नहीं मान सकते हैं और हम एक ऑटो नंबर के तौर पर कॉलम डेटा टाइप का तयन करके प्राइमरी की कॉलम पर हमेशा एक वैल्यू बना सकते हैं जो बेस खुदकार तरीके से पैदा करेगा। जैसा कि स्क्रीन पर तस्वीर में दिखाया गया है, हम अपने टेबल्स के प्राइमरी कीज मंदरज झैल किस्म से मुकर्रर कर सकते हैं। बुक्स टेबल के लिए बुक आईडी, ऑथर्स टेबल के लिए ऑथर आईडी, पब्लिशर्स टेबल के लिए पब्लिशर आईडी। इसी तरह से यहाँ तक कि अगर यहाँ दिखाया नहीं गया है, मेंबर्स टेबल के लिए मेंबर आईडी प्राइमरी की होगी। आखिर में टेबल्स में प्राइमरी कीज मुतय्यन करके हम एंटिटी इंटीग्रिटी लागू कर रहे हैं। एंटिटी इंटीग्रिटी इस बात को यकीनी बनाता है कि यहाँ टेबल में डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स नहीं हैं।
یہ اس بات کو بھی یقینی بناتا ہے کہ فیلڈ جو ٹیبل میں ہر ریکارڈ کو پہچانتی ہے وہ یونیک ہیں اور کبھی غیر متاثر کن نہیں ہوتے۔ اب ہمارے پاس 3 ٹیبلز میں پرائمری کیز ہیں۔ ہم ریلیشن شپس کو قائم کر کے ان سب کو ایک ساتھ لا سکتے ہیں۔ چونکہ بیس اس تصور کی حمایت کرتا ہے، اسے ریلیشنل ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم کہتے ہیں، مختصر میں RDBMS۔ یہاں کئی قسم کے ریلیشن شپس ہوتے ہیں، ہم انہیں بھی دیکھیں گے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ 1 to many ریلیشن شپس کیا ہیں۔ نظر آنے والی تصویر میں بکس اور آتھرز ٹیبل پر توجہ دیتے ہیں۔ ایک کتاب اصل میں ایک مصنف کی طرف سے لکھی گئی ہے۔ اب ایسی بھی مثالیں ہیں جہاں 2 یا کئی لوگ ایک ہی کتاب کے شریک مصنف ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنی مثال کو صرف ایک ہی شخص کی طرف سے ایک ہی کتاب کی تصنیف تک محدود کرتے ہیں، اپنی مثال جاری رکھتے ہوئے کہ ایک مصنف کئی کتابیں لکھ سکتا ہے۔ لہذا آتھرز ٹیبل میں دکھلائے جا رہے ایک مصنف کے لیے یہاں پر بکس ٹیبل میں مصنف کی طرف سے لکھی گئی کئی ساری کتابیں ہو سکتی ہیں، اس لیے یہ 1 to many ریلیشن شپ ہے اور ہم اسے اپنی لائبریری ڈیٹا بیس میں دکھا سکتے ہیں۔ آتھر آئی ڈی کو لے کر جو کہ آتھرز ٹیبل میں پرائمری کی ہے اور اس کو بکس ٹیبل میں جوڑ کر۔ لہذا بکس ٹیبل میں آتھر آئی ڈی کو فارن کی کہتے ہیں۔ اسی طرح سے پبلشر آئی ڈی جو کہ پبلشرز ٹیبل میں پرائمری کی ہے، یہ بکس ٹیبل میں جوڑ کر فارن کی بن جاتی ہے۔ لہذا کالم یا کالمز کے گروپ کو بانٹنے سے ہم ڈیٹا بیس میں 1 to many ریلیشن شپس کو ظاہر کر سکتے ہیں اور فارن کیز کو استعمال کر کے ٹیبل ریلیشن شپس کو مقرر کر سکتے ہیں۔ لہذا ریلیشن شپ قائم کرنے کے لیے ٹیبل میں ایک پرائمری کی کو دوسرے ٹیبل میں ایک فارن کی طرح ظاہر کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے ہم ریفرنشل انٹیگریٹی کو لاگو کرتے ہیں۔ مطلب ٹیبل میں ہر فارن کی ویلیو کے لیے متعلقہ ٹیبلز میں مساوی پرائمری کی ویلیو ہوگی۔ آگے دیکھتے ہیں کہ مینی ٹو مینی ریلیشن شپ کیا ہے۔ اب ٹیبل ڈیزائن ونڈو میں واپس جاتے ہیں۔ ایک کتاب جتنے چاہے اتنے لائبریری ارکان کو جاری کی جا سکتی ہے، یہ مانتے ہوئے کہ یہاں پر بہت ساری کاپیاں دستیاب ہیں۔ اسی طرح سے ایک رکن کتنی بھی چاہے کتابیں لے سکتا ہے، ضروری ہے یہ سمجھتے ہوئے کہ کتابیں دستیاب ہیں۔ لہذا یہاں ہمارے پاس کئی کتابیں کئی ارکان کو جاری کرنے کی ایک مثال ہے، جو مینی ٹو مینی ریلیشن شپ کی عکاسی کرتا ہے۔ لہذا ہم اس مینی ٹو مینی ریلیشن شپ کو آپ کے ڈیٹا بیس میں ظاہر کر سکتے ہیں۔ ایک تیسرا ٹیبل بکس ایشوڈ بنا کر، جسے جنکشن ٹیبل بھی کہتے ہیں، اور یہاں ہم دونوں ٹیبلز بکس اور ممبرز سے پرائمری کیز کو بکس ایشوڈ ٹیبل میں داخل کریں گے۔ اس وجہ سے بکس ایشوڈ ٹیبل رکن کو جاری کی گئی ہر کتاب کو ریکارڈ کرتا ہے۔ اس طرح تیسرا جنکشن ٹیبل بنا کر ہم مینی ٹو مینی ریلیشن شپس کو ظاہر کر سکتے ہیں، اور آخر میں 1 to 1 ریلیشن شپ ہے۔ کبھی کبھی کچھ ایٹریبیوٹس یا کالمز صرف کچھ خاص ڈیٹا کے لیے مخصوص ہوتے ہیں اور اس لیے کبھی کبھار ہی ڈیٹا سے بھرے جاتے ہیں۔ چلیے ایک مثال دیکھتے ہیں جس میں صرف ایک مصنف کے پاس ویب سائٹ پتہ ہے اور باقی کے پاس نہیں، اور آتھرز ٹیبل میں نئی ویب سائٹ کالم کو زیادہ تر خالی چھوڑنے سے ہم ڈسک سپیس ضائع کر رہے ہیں۔ لہذا ہم اس کالم کو ایک نئے اضافی ٹیبل میں منتقل کر سکتے ہیں جس کی پرائمری کی وہی آتھر آئی ڈی ہوگی۔
اضافی ٹیبل میں ہر ریکارڈ اصل میں بنیادی ٹیبل کے ایک ریکارڈ کے مطابق ہوگا جو 1-to-1 ریلیشن شپ کی عکاسی کرتا ہے۔ تو یہاں ہم نے آپ کے ڈیٹا بیس میں ریلیشن شپس کو قائم کرنا سیکھا۔ اسی کے ساتھ ہم لبرے آفس میں ڈیٹا بیس ڈیزائن کے دوسرے حصے کے اس ٹیوٹوریل کے اختتام پر آ گئے ہیں۔ مختصر میں ہم نے ڈیٹا بیس ڈیزائن میں مندرجہ ذیل موضوع سیکھے: معلوماتی اجزاء کو کالمز میں تبدیل کرنا، پرائمری کیز متعین کرنا، ٹیبل ریلیشن شپس کو قائم کرنا۔ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ ٹاک ٹو اے ٹیچر پروجیکٹ کا حصہ ہے، جسے حکومت ہند کے MHRD وزارت کے قومی خواندگی مشن نے ICT کے ذریعے حمایت کی ہے۔ اس پروجیکٹ کی معاونت spokentutorial.org نے کی ہے۔ اس پر مزید معلومات درج ذیل لنک پر دستیاب ہیں۔ اس ٹیوٹوریل کا ترجمہ اور صدابندی میں نے یعنی وجاہت احمد نے کی ہے۔ ہمارے ساتھ شریک ہونے کے لیے بہت شکریہ۔